बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे आर्टिकल 6 के हवाले से हाई ट्रीज़न का जो कंसेप्ट है गद्दारी का, और ये कंसेप्ट है क्या, और जिस तरीके से जो भी हुकूमत आती है, जैसे अभी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की या एक मुतहिदा जो अपोजिशन होती थी PDM की, अब वो मुतहिदा उन्होंने एक इत्तेहादी हुकूमत बनाई है और वो ये कह रहे हैं कि इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ और इमरान ख़ान के साथ बाकी जो लोग हैं आइन शिकनी करने का उन पर इल्ज़ाम लगाया है और आर्टिकल 6 का मुकदमा दायर करने का ऐलान किया गया है या फ़ैसला किया गया है। ये मामला क्या है, क्या आर्टिकल 6 है क्या, और आर्टिकल 6 में जो चीज़ें सामने आई हैं ये सारी की सारी जो अहम चीज़ें हैं वो कहाँ से आई हैं, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। हाई ट्रीज़न का जो कंसेप्ट है गद्दारी का, आप जानते हैं कि हमारा जो रियासत के साथ बगावत या गद्दारी का मामला है आर्टिकल 121 से सेक्शन 121 से 130 पाकिस्तान पिनल कोड वो डील करता है। फिर इसके अलावा मुख्तलिफ़ जो कवानीन हैं, जो आर्मी के कवानीन हैं उसमें भी गद्दारी के मुकदमात को देखा जाता है, दहशतगर्दी के कवानीन में भी देखा जा सकता है। और हाई ट्रीज़न बेसिकली ये बनाया गया था मार्शल लॉ के ख़िलाफ़ कि वो लोग जो आइन तोड़ते हैं या आइन को सस्पेंड कर देते हैं या एब्रोगेट करते हैं आइन को उठाकर फेंक देते हैं। तो ये जो सारी चीज़ें थीं वो कैसे हुईं और कैसे ये सारी चीज़ें चलती थीं। अब मैं आपको उसकी मिसाल देता हूँ कि पाकिस्तान की तारीख़ में अब तक जो आइन आए हैं, वैसे तो एक बात अगर कोई लॉ का स्टूडेंट मुझसे पूछेगा तो मैं उससे कहूँगा कि आपसे कोई सवाल पूछे कि पाकिस्तान की तारीख़ में कितने आइन आए हैं, तो आपने कहना है 5 ऐसे कि जो जब पाकिस्तान बना, और उसके बाद आप जानते हैं कि 1956 को पहला हमारा जो आइन बना था, उससे पहले जो पाकिस्तान का निज़ाम जिस आइन और कानून के तहत चल रहा था वो 1935 का एक्ट था, और उसको भी हमारी लॉ की ज़ुबान में कहा जाता है कि वो पहला हमारे पास एक ऐसी लॉ था, एक आइन था जिसके मुताबिक हमारी जो हुकूमत है उसके 8-9 साल चले। और उसके मुताबिक आप जानते हैं कि उस वक्त जो 1935 के तहत जो ओहदा होता था, जिस ओहदे के तहत फिर गवर्नर जनरल बनता था और वो सारी चीज़ों को देखता था, तो वो 1935 का एक्ट था। दूसरा 1956 में आ गया, तीसरा जो 1962 में, और चौथा 1972 का इंटरम कॉन्स्टिट्यूशन था, और फिर 1973 में ये हमारा मौजूदा आइन आया। तो इस तरह कानून की ज़ुबान में 5 आइन आए हैं और उर्फ़ आम में हम कहते हैं कि 3 आइन आए हैं, एक 56 में आया, एक 62 में और एक 73 में। अब जो 56 में आइन आया था उस आइन को एब्रोगेट कर दिया गया था और उसकी जगह नया आइन लाया गया था। 56 का आइन ख़त्म करके उसकी जगह पर मनसूख करके नया आइन आया था 1962 का। 62 का आइन मनसूख करके नया आइन आया था 1973 का। तो जो पहले दोनों आइन थे वो मनसूख कर दिए गए थे। जब 73 का आइन आया तो 73 का आइन जब मार्शल लॉ लगता रहा तब वो सस्पेंड होता था, मनसूख 73 का आइन मनसूख नहीं हुआ, बल्कि अब तक जितने भी दफ़ा वो सस्पेंड हुआ है अब एब्रोगेट नहीं हुआ। 56 और 62 का जो कॉन्स्टिट्यूशन था वो एब्रोगेट हुआ। अब 1973 का जो आइन था उसमें हाई ट्रीज़न का जो कंसेप्ट था वो दिया गया और उसमें फिर तब्दीलियाँ लाई गई। 1985 में भी इसमें जो तब्दीली लाई गई और इसमें तरमीम की गई, और फिर इसमें 3 तरमीम की गई। जो 18वीं तरमीम थी उसके अंदर 3 तरमीम की गई और वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। हाई ट्रीज़न में जो 18वीं तरमीम है उसमें फिर जो ये अब जो हाई ट्रीज़न का कंसेप्ट है ये सारे का सारा 18वीं तरमीम में आया। इसमें जो हाई ट्रीज़न इसमें कहा गया कि एनी पर्सन हु एब्रोगेट, जो मनसूख कर दे और सबवर्ट उलट दे और उसको जो है वो उस पर अमल दरामद को रोक दे, और सस्पेंड्स और होल्ड्स इन अबियंस, कि अगर वो उसको मुअत्तल कर दे या तअत्तुल का शिकार रखे, किसको, आइन पाकिस्तान की बात हो रही है, क्योंकि उसको मनसूख कर दे, उसको उलट दे, उसको मुअत्तल कर दे, उसको तअत्तुल का शिकार रखे, और अटेम्प्ट्स और कंस्पायर्स टू एब्रोगेट। अब पहले था कि ओरिजिनल वो एक्ट करने वाला, दूसरा था कि कोई उसका मददगार था, कोई उस साजिश में शामिल था। अटेम्प्ट और कंस्पायर्स टू एब्रोगेट और सबवर्ट और सस्पेंड और होल्ड इन अबेंस इन द कॉन्स्टिट्यूशन बाय यूज़ ऑफ फोर्स और शो ऑफ फोर्स or by any other unconstitutional means shall be guilty of
ہائی ٹریزن، جو آئین پاکستان کو منسوخ کرے، جو اس کو الٹ دے، جو اس کو تعطل کا شکار رکھے، جو اس کا ساتھی بنے، جو سازش کا حصہ بنے، وہ سارے کے سارے لوگ کہا جائیں گے کہ وہ ہائی ٹریزن کا، یہ ہائی ٹریزن کی بیسیکلی ڈیفینیشن ہے۔ اب جو لوگ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کوئی کیس بنانے کی بات کر رہے ہیں آرٹیکل 6 کی، میں ان سے پوچھتا ہوں کہ کیا عمران خان نے آئین کو سسپینڈ کیا ہے کسی بھی مرحلے پہ آ کر؟ کیا عمران خان نے سب ورٹ کیا ہے؟ کیا ایبروگیٹ کیا ہے؟ کیا اٹیمپٹ کی ہے؟ کچھ بھی نہیں ہوا۔ تو جب ہائی ٹریزن کی ڈیفینیشن میں وہ شامل نہیں ہوتا تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ان لوگوں کے خلاف یہ مقدمہ دائر ہو سکتا ہے؟ یہ دو ہی چانسز تھے، ایک وہ لوگ جو آئین کو اٹھا کر پھینک دیتے تھے، منسوخ کر دیتے تھے اور نیا آئین لے آتے تھے، یا وہ لوگ جو آئین کو سسپینڈ کر دیتے تھے اور وہ ان کے خلاف ہائی ٹریزن کا، جیسے مشرف کے خلاف یہ مقدمہ بنایا گیا۔ اور مشرف کے خلاف بیسیکلی یہ مقدمہ اس وجہ سے نہیں بنتا تھا کہ جب مشرف نے جو سسپینڈ کیا تھا یا ایمرجنسی نافذ کی تھی تب یہ 18ویں ترمیم نہیں آئی تھی اور اس شکل میں ہائی ٹریزن نہیں تھا، اور جب یہ عمل ہو رہا تھا اس وقت ہائی ٹریزن کا یہ قانون موجود نہیں تھا۔ آرٹیکل 6 میں 18ویں ترمیم کے ذریعے یہ چیزیں شامل نہیں کی گئی تھیں۔ دوسرا اس میں یہ کہا گیا کہ جو اینی پرسن ایڈنگ اور ابیٹنگ or collaborating the acts mentioned in clause 1 shall likewise be guilty of high treason۔ اب انہوں نے کہا کہ کوئی بھی ایسا شخص جو اس سارے کے سارے معاملے پر، یہ بیسیکلی جب آپ جانتے ہیں کہ مختلف 58(2)(b) کا استعمال کر کے کبھی بے نظیر حکومت گرائی جاتی تھی صدر کی طرف سے، کبھی گرائی جاتی تھی نواز شریف کی، اور اس کے بارے میں یہ کہا جاتا تھا کہ پیچھے آرمی ہوتی تھی، تو یہ بیسیکلی پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے شک اس وجہ سے شامل کی کہ یا وہ خود آئین کو منسوخ کریں یا سسپینڈ کریں، یا وہ پیچھے بیٹھ کے کسی کے تھرو کروا رہے ہوں، یہ شک انہوں نے شامل کی تھی، اور یہ بھی 18ویں ترمیم میں یہ چیز سامنے آئی تھی۔ جو تیسری چیز تھی 18ویں ترمیم میں وہ یہ تھی کہ an act of high treason mentioned in clause 1 or clause 2 shall be not be validated by any court including the Supreme Court and a High Court، کہ جو آرٹیکل 6 کی کارروائی ہے وہ نہ سپریم کورٹ کر سکے گی اور نہ ہائی کورٹ کر سکے گی، اور وہ سارے کا سارا اختیار انہوں نے اپنے ہاتھ میں رکھا کہ وہ ساری کی ساری چیزیں خود دیکھیں گے، اور یہ عدالت پارلیمنٹ لگائے گی، پارلیمنٹ یہ فیصلہ کرے گی کہ کس نے ہائی ٹریزن کی ہے کس نے نہیں کی، پارلیمنٹ اس کے خلاف مقدمہ چلائے گی۔ مجلس شورا پارلیمنٹ شیل بائی لا پرووائڈ فار دی پنشمنٹ آف پرسنز فاؤنڈ گلٹی آف ہائی ٹریزن، اور یہ بھی فیصلہ مجلس شورا کرے گی۔ یہی وجہ ہے کہ جب پرویز مشرف کے خلاف اب تک آرٹیکل 6 کا ایک ہی مقدمہ چلا ہے جو پرویز مشرف کے خلاف نواز شریف اور افتخار چودھری نے بنایا۔ اب ان کی طرف سے جو مقدمہ بنایا گیا تھا اس میں آپ جانتے ہیں کہ 3 رکنی کمیشن تھا، وہ 3 رکنی جو ہائی ٹریزن کا کیس دیکھنے کا کمیشن تھا، اس میں جو سابق چیف جسٹس تھے، مرحوم چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کے، وہ اس میں ایک جج تھے اور 2 ججز اور تھے، ایک جسٹس شاہد کریم صاحب لاہور ہائی کورٹ سے تھے، بیسیکلی 3 ججز تھے، اور یہ جو تینوں ججز تھے یہ بطور ہائی کورٹ کیس کو نہیں سن رہے تھے، یہ ایک کمیشن کے طور پر کیس کو سن رہے تھے، اور یہی وجہ ہے کہ اس کمیشن کی کارروائی پھر چیلنج ہوئی تھی ہائی کورٹ میں، اور لاہور ہائی کورٹ نے ڈکلیئر کیا تھا کہ وہ جو کمیشن تھا وہ بننا ہی غیر آئینی اور غیر قانونی تھا، اور جو کمیشن غیر آئینی اور غیر قانونی بنا تھا اس کی سزا کا کیا سکوپ رہ جاتا ہے وہ پھر آپ بہتر جانتے ہیں۔ تو نواز شریف نے جلد بازی میں، قانون یہ کہتا ہے جب انہوں نے رولز بنائے آئین میں تو انہوں نے کہا کہ کیبنٹ اپروو کرے گی اس کمیشن کو، اور کیبنٹ کی اپروول کے بعد پھر وہ کمیشن بنایا جائے گا۔ یہاں پر کیا ہوا کہ نواز شریف نے افتخار چودھری سے 3 نام مانگے، 3 ججز، اور افتخار چودھری نے چنے ہوئے ججز کے نام دے دیے، ان 3 ججز نے نواز شریف کی پرمیشن پر کمیشن بن گیا اور کارروائی شروع کر دی۔ جو پروسیس تھا اس کمیشن کو بنانے کا اس کو وائلیٹ کیا گیا تھا، اس وجہ سے لاہور ہائی کورٹ نے وہ جو کمیشن بنا تھا اس کو ہی غیر آئینی اور غیر قانونی ڈکلیئر کر دیا تھا، اور جس کے بعد آپ جانتے ہیں کہ پھر وہ فیصلہ بھی آیا اور اس فیصلے کے خلاف آج تک سپریم کورٹ میں معاملہ پینڈنگ پڑا ہے۔ تو یہ آرٹیکل 6 ہے، یہ ہائی ٹریزن ہے، میں نے آپ کو بتا دیا ہے
کہ ہائی ٹریزن کا جو ڈیفینیشن ہے اس میں کون لوگ آ سکتے ہیں جو آئین کو معطل کر دیں یا آئین کو منسوخ کر دیں. یہ دو لوگ آ سکتے ہیں، یا جو ان دونوں اوفینسز کی کو ابیٹ کر رہے ہوں یا کوئی کنسپیریسی کر رہے ہوں، سازش کر رہے ہوں، تو وہ لوگ اس میں ہائی ٹریزن کے تحت ان کے خلاف مقدمہ چلایا جائے گا، جس کا کوئی دور دور تک تعلق نہیں ہے موجودہ حکومت کے ساتھ، جو سابقہ حکومت کے ساتھ. دوسری بات یہ ہے کہ ہائی ٹریزن کے تحت جو مقدمہ چلے گا وہ مقدمہ بھی نہ سپریم کورٹ اس کو دیکھ سکے گی اور نہ ہائی کورٹ دے سکے گی. پارلیمنٹ اپنی مرضی کا کمیشن بنائے گی. یہ ہائی ٹریزن کا آرٹیکل 6 ہے جو میں نے آپ کے سامنے شیئر کیا ہے. انشاءاللہ کل ہم اگلے آرٹیکل پر بات کریں گے. اللہ پاک پاکستان کا ہمیں ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.